ہائے دوستوں, ابھی میں کشمیر میں شوٹ کر رہی ہوں. میں نے کشمیر کی وادیاں دیکھی, کشمیر کے لوگ دیکھے. وشواس مانو, بہت اچھے لوگ ہیں. یہ جو میڈیا دکھاتی ہے کہ یہاں پہ یہ دنگے ہو رہے ہیں, وہ فساد ہو رہے ہیں, یہاں ایسا کچھ نہیں ہو رہا. یہاں بہت ہی زیادہ امن اور شانتی ہے. میں نہ جانے کتنے لوگوں کے گھر پہ گئی, بہت اچھے لوگ ہیں. مجھے یہاں کوئی فرق نہیں سمجھ میں آیا کہ کوئی ہندو ہے, کون مسلم ہے اور کون کیا ہے. یہاں کے لوگ بہت اچھے ہیں. یہاں کی وادیوں جیسے واقعی یہ جنت ہے. دنیا کی سب سے زیادہ خوبصورت جگہ اور سب سے زیادہ اچھے لوگ, جہاں کوئی فرق نہیں ہے. اور شاید مگر یہاں نہیں آتی تو میں بھی میڈیا میں بھروسہ کر لیتی ہوں, لیکن یہاں آ کر میں نے دیکھا کہ ریئلٹی کچھ اور ہی ہے اور میڈیا ہمیں کچھ اور ہی دکھاتی ہے. تھینک یو سو مچ کشمیر کہ آپ لوگوں نے مجھے اتنا اچھا ٹریٹ کیا.